मदरसती.com एक जदीद और जामे लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम जो ख़ास तौर पर मदारिस और तलबा की तालीमी ज़रूरियात को सामने रखकर तैयार किया गया है। यहाँ आपको मिलेंगे दरस निज़ामी के वीडियो बेस्ड कोर्सेज़ जिनमें शामिल हैं इल्मुस्सर्फ़, इल्मुन्नहव, अरबी का मुअल्लिम और दीगर अहम मज़ामीन। हर कोर्स में माहिर असातिज़ा की तैयार करदा आला मयार की वीडियोज़ मौजूद हैं और हर सबक के साथ उसका ऑनलाइन क्विज़ भी शामिल है। तलबा अपने मोबाइल या कंप्यूटर के ज़रिए ये क्विज़ दे सकते हैं और फ़ौरन अपना नतीजा देख सकते हैं, जिससे उन्हें मालूम हो जाता है कि सबक किस हद तक समझ आया है। वक्त के साथ साथ इंशाअल्लाह मज़ीद कोर्सेज़ भी इस प्लेटफार्म में शामिल होते रहेंगे ताकि तलबा को मुसलसल बेहतर और जदीद तालीमी मवाद फराहम किया जा सके। मदरसाती सिर्फ तलबा के लिए ही नहीं बल्कि मदारस के लिए भी एक मुकम्मल तालीमी निज़ाम है। मदरसा अपनी पूरी क्लास को इस प्लेटफार्म में शामिल कर सकता है और हर तालिब इल्म की तालीमी पेशरफ्त आसानी से देख सकता है। असातिज़ा को वाज़ेह तौर पर मालूम हो जाता है कि किस तालिब इल्म की कारकर्दगी कैसी है और किसको मज़ीद तवज्जो की ज़रूरत है। इसके अलावा इस निज़ाम के ज़रिए आप तलबा के सर्टिफिकेट्स तैयार कर सकते हैं, उनकी प्रोग्रेस रिपोर्ट वालिदैन के साथ शेयर कर सकते हैं और हफ्तावार या माहाना तालीमी रिपोर्ट भी बआसानी तैयार की जा सकती है। मदरसाती को आप मोबाइल और कंप्यूटर दोनों पर इस्तेमाल कर सकते हैं। हमें उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ये निज़ाम मदारिस, असातिज़ा और तलबा के लिए एक मुअस्सर और फ़ायदामंद तालीमी ज़रिया साबित होगा। मदरसाती का लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। ख़ुद भी इससे फ़ायदा उठाएं और दूसरों तक ये पैगाम पहुँचाकर सदक़े जारिया में हिस्सादार बने। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। आज हम पढ़ेंगे जुमला इंशाइया के मुताल्लिक कि जुमला इंशाइया किसको कहा जाता है। हम पढ़ रहे हैं मुरक्कब मुफीद की अक़साम। मुरक्कब मुफीद की दो अक़साम हैं। पिछले सबक में हमने जुमला ख़बरिया और फिर जुमला ख़बरिया से आगे जो है वो जुमला इस्मिया और जुमला फ़ेलिया बनाने का तरीका और उनकी तरकीब को हमने बड़े अच्छे तरीके से समझ लिया है। अब हम इंशाअल्लाह मुरक्कब मुफीद की दूसरी जो किस्म है उसको कहा जाता है जुमला इंशाइया। ठीक है जी। तो जुमला इंशाइया इंशाअल्लाह आज के सबक में हम पढ़ने जा रहे हैं। तो जुमला इंशाइया वो जुमला है जिसके कहने वाले को सच्चा या झूठा ना कह सके, क्योंकि इंशा का माना है एक चीज़ को पैदा करना और ये जुमला भी एक काम के पैदा करने को बताता है। सच या झूठ को इसमें दखल नहीं होता। जैसे इद्रिब यानी ज़रब को पैदा करो। पीछे हमने पढ़ा जुमला इस्मिया। जुमला इस्मिया ख़बरिया भी होता है और फिर पढ़ा हमने जुमला फ़ेलिया। जुमला फ़ेलिया भी ख़बरिया होता है, उसमें किसी चीज़ की खबर होती है। ठीक है जी। तो ख़बर एक ऐसी चीज़ होती है जिसको हम सच्चा भी कह सकते हैं और झूठा भी कह सकते हैं। मिसाल के तौर पे न्यूज़ चैनल पे ख़बर आ रही है कि जो है ना वो कल लाहौर में बारिश हुई। अब लाहौर में बारिश हुई है या नहीं हुई, इसकी तस्दीक भी की जा सकती है और इसकी तकज़ीब भी की जा सकती है, इसको झुटलाया भी जा सकता है। ठीक है जी। या फिर कोई न्यूज़ वाला ये न्यूज़ देता है कि आज मैंने देखा शहर के मेन चौक के ऊपर एक बहुत बड़ा एक्सीडेंट हुआ है। अब ये जो वाक़या हो चुका है इसको हम झुटला भी सकते हैं, झूठा भी कह सकते हैं कि अगर नहीं वहाँ पे हुआ तो हम इसको कह सकते हैं बड़ी आसानी के साथ कि ये वाक़या तो हुआ ही नहीं है, यानी कि हम उसको झुटला सकते हैं। और अगर हुआ है तो हम उसकी तस्दीक कर सकते हैं कि वाकई जी मैं वहीं पे था और मैंने देखा कि वाकई वहाँ पे एक्सीडेंट हुआ है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो जुमला इस्मिया और जुमला फ़ेलिया होता है, जो जुमला ख़बरिया की किस्में हैं, तो जुमला ख़बरिया को सच्चा या झूठा हम कह सकते हैं, जबकि जुमला इंशाइया को हम सच्चा या झूठा नहीं कह सकते, क्योंकि इसमें कोई वाक़या पहले से नहीं हुआ होता जो पहले से हो गया हो, बल्कि इसमें किसी नए वाक़े को पैदा करना होता है, किसी चीज़ को पैदा करना। इंशा का जो लफ्ज़ है ना, ये कुरान पाक में भी इस्तेमाल हुआ है। इंशा अल्लाह ताला ने कुरान पाक में सूरह वाक़िया में फरमाया ना, इन्ना अंशाअनाहुन्ना इंशाअ, कि हमने उनको पैदा किया है पैदा करना। ठीक है जी। इन्ना अंशाअनाहुन्ना इंशाअ, तो ये वाले अल्फाज आपने सूरह वाक़िया में देखे होंगे। तो इसका मतलब ये है पैदा करना, किसी चीज़ को पैदा करना। और ये जुमला भी एक काम के पैदा करने को बताता है, जिस तरह उसके नाम से ज़ाहिर है जुमला इंशाइया।
سچ یا جھوٹ کو اس میں دخل نہیں ہوتا. جیسے اضرب یعنی ضرب کو پیدا کرو، مارو. اب مارو کو ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ سچی بات ہے یا جھوٹی بات ہے؟ یہ تو ابھی ہونی ہے، ٹھیک ہے، جو مستقبل کی بات ہو رہی ہے. اچھا جی، اب آگے دیکھیں جملہ انشائیہ کی تقریباً 10 اقسام انشاءاللہ جو وہ ہم یہاں پہ پڑھیں گے جو ہے نا مختصراً. جملہ انشائیہ کی پہلی جو قسم ہے وہ ہے امر. جیسے اضرب تم مارو، فعل امر جو ہوتا ہے نا اس میں کسی کام کا حکم دیا جاتا ہے. اضرب تم مارو، افعل تم کرو، کل تم کھاؤ، اذهب تم جاؤ. تو یہ جملہ انشائیہ کی قسم ہے، ٹھیک ہے جی. نہیں، جیسے لا تضرب تم مت مارو. استفہام، ٹھیک ہے جی، استفہام جیسے حل ضرب زید، کیا زید نے مارا؟ تو یہ بھی جملہ انشائیہ کی قسم ہے. نمبر 4 تمنی، تمنا کرنا. جیسے لیت زید حاضر، کاش زید حاضر ہوتا، ٹھیک ہے جی. تو یہ بھی جملہ انشائیہ کی قسم ہے. ترجی، جیسے لعل عمرا غائب، امید کرنا، ارجاء سے ہے نا، رجاء سے، کہ کسی چیز کی امید کرنا، امید ہے کہ عمر غائب ہوگا. اب ہم اس کو جھٹلا تو نہیں سکتے، ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ نہیں ہوگا، ہو سکتا ہے وہ ہو جائے، ٹھیک ہے جی. نہ ہم سچا کہہ سکتے ہیں یقین کے ساتھ، نہ ہم اس کو جھوٹا کہہ سکتے ہیں. اچھا جی، آگے دیکھیں. عقود، عقد گرہ کو کہتے ہیں. عقود یعنی معاملات. معاملات میں ہم گرہ ہی لگاتے ہیں نا، اور ہم کسی چیز کو خریدتے وقت جو معاملہ طے کرتے ہیں اس کو عقد کہا جاتا ہے. معاملے کو طے کرنے کو اصل میں گانٹھ لگانے کو، گرہ لگانے کو. نکاح کو بھی عقد کہا جاتا ہے، عقد نکاح جس طرح آپ نے سنا ہوگا. جیسے بعت و اشتریت، میں نے بیچا اور میں نے خریدا. یہ بھی جملہ انشائیہ کی 6ٹھی قسم ہے. ندا جیسے یا اللہ، یہ بھی جملہ انشائیہ کی ایک قسم ہے. عرض جیسے الا تأتینی فاعطیک دینارا، تم میرے پاس کیوں نہیں آتے کہ تم کو اشرفی دوں، ٹھیک ہے. عرض ہوتا ہے گزارش کرنا، ٹھیک ہے جی. گزارش کرنے کے انداز میں، جس طرح ہم اسکول میں درخواست وغیرہ لکھتے تھے نا، اپلیکیشن وغیرہ، اور نیچے ہم لکھتے تھے عرض یا العارض، کہ عرض کرنے والا بندہ. تو یہ جو درخواست ہوتی ہے اس کو عرض کہا جاتا ہے کہ آپ میرے پاس کیوں نہیں آتے، آپ میری بات کیوں نہیں سنتے، آپ یہ کھانا کیوں نہیں کھاتے کہ آپ صحت مند ہو جائیں، آپ یہ دوا کیوں نہیں لیتے کہ آپ ٹھیک ہو جائیں، ٹھیک ہے جی. تو یہ ہوتی ہے عرض. یہ بھی کس میں ہوتا ہے؟ یہ بھی اس میں ہوتی ہے جملہ انشائی کی ایک قسم ہے. قسم جیسے واللہ، تاللہ، باللہ، اقسم باللہ، مختلف قسم کے الفاظ ہیں نا قسم کے. واللہ یہ بھی قسم کی ایک قسم ہے. تاللہ، ٹھیک ہے جی. باللہ، باللہ، تو یہ قسم کی اقسام ہے. تو قسم کی جتنی بھی اقسام ہیں وہ کیا ہوں گی؟ وہ جملہ انشائیہ میں سے ہوں گی. جیسے واللہ لا اضربن زیدا، اللہ کی قسم میں زید کو ضرور ماروں گا، ٹھیک ہے جی. تعجب، ما احسنہ، وہ کتنا حسین ہے. احسن بھی، وہ کس قدر حسین ہے. تو عربی زبان کے اندر جو جملے تعجب کے لیے بولے جاتے ہیں، ٹھیک ہے جی، وہ بھی مرکب مفید کی اقسام میں سے ہیں، اور وہ جملہ انشائیہ ان کو کہا جاتا ہے جن کو سچا یا جھوٹا ہم نہیں کہہ سکتے. نیچے اس کا حاشیہ دیکھیں جی. واضح ہو کہ بعت و اشتریت اصل میں جملہ فعلیہ خبریہ ہیں، لیکن جب خرید و فروخت کے وقت بائے اور مشتری، بائے بیچنے والا، مشتری خریدنے والا، بعت و اشتریت کہیں تو خبر نہیں ہوں گے، کیونکہ اس میں سچ جھوٹ کا احتمال نہیں، اس لیے اس قسم کو انشاء بصورت خبر کہتے ہیں. ہاں اگر کوئی خرید و فروخت کے وقت کے علاوہ کہے کہ بعت الفرس اشتریت الکتابہ، تو اس وقت جملہ خبریہ ہوں گے. عرض تمنی کے قریب ہے کیونکہ یہ در حقیقت ابھارنا اور برانگیختہ کرنا ہے، اور کسی شخص کو اس چیز سے ابھارتے ہیں جس کی اسے تمنا ہوتی ہے، ٹھیک ہے جی. عرض جو ہے ہم نے پیچھے قسمیں پڑھی ہیں نا، تمنی، ترجی. تو عرض کو وہ کہہ رہا ہے کہ عرض جو ہے نا یہ تمنی کے ساتھ ملتی جلتی چیز ہے. اور دوسری جو چیز اس نے بیان کی ہے یہاں پہ وہ ہے عقود. جیسے بعت و اشتریت، ٹھیک ہے جی، بعت و اشتریت. اس کا اگر ترجمہ کریں نا اردو کے اندر تو یہ بن جاتا ہے ماضی، اور میں نے خریدا یہ بھی ماضی. تو آپ کہیں گے کہ یہ تو جملہ خبریہ ہو گیا. بعت فعل اور انا ضمیر فاعل، تو یہ جملہ خبریہ ہو گیا، فعل یا خبریہ ہو گیا. تو یہ تو جملہ انشائیہ نہیں رہا.
تو اس نے نیچے جو وضاحت کی ہے نا وہ اس بات کی ہی کی ہے. اس نے کہا کہ جب ہم کسی چیز کا سودا ہونے لگا، دو بندے ایک جگہ پہ کھڑے ہیں اور وہ ایک چیز مثال کے طور پہ ایک کتاب بیچنا چاہے، ایک کتاب بیچ رہا ہے اور دوسرا لے رہا ہے، ٹھیک ہے جی. بیچنے والا کہتا ہے کہ میں نے یہ چیز جو ہے نا یہ آپ کو اتنے کی بیچ دی، ٹھیک ہے، یعنی کہ میں 100 درہم کی یا 100 روپے کی آپ کو بیچ دی. خریدنے والا کہتا ہے کہ میں نے خرید لی. تو اس معاملے میں جہاں پہ سودا ہو رہا ہے، جہاں پہ معاملہ طے ہو رہا ہے، وہاں پہ اگر بیعت و اشتریت کے جملے آئیں گے تو وہ ہوں گے جملہ انشائیہ کی قسم. لیکن اگر کسی شخص نے گھر آ گیا مارکیٹ سے، گھر آ کے بیٹھا اور اس نے اپنے گھر والوں کو کہا کہ جی دیکھو میں نے ایک کتاب خرید لی ہے، تو یہاں پہ وہ جملہ انشائیہ کی قسم نہیں ہوگی بلکہ وہ خبر دے رہا ہے، ٹھیک ہے جی. جب خریدنے والا اور بیچنے والا آمنے سامنے ہوں گے تو جملہ انشائیہ ہوگا، یہ والے جملے بولیں گے، ٹھیک ہے جی، بیعت و اشتریت. لیکن جب وہ گھر آ جائے گا، خریدنے والا سامنے نہیں ہے، بیچنے والا بھی آمنے سامنے نہیں ہے، وہ اپنے گھر آ گیا خرید کے، تو پھر وہ آگے کہتا ہے کہ اشتریت میں نے خرید لیا، تو وہ جملہ فعلیہ خبریہ ہوں گے، پھر وہ انشائیہ کی اقسام میں سے نہیں ہوں گے. اور اسی طرح بیچنے والا ہے کہ جب وہ گھر جا کے کہے گا میں نے فلاں چیز بیچ دی، کتاب بیچ دی، تو اس جملے کو فعلیہ خبریہ کہا جائے گا، ٹھیک ہے جی. امید ہے انشاءاللہ یہاں تک بات سمجھ آ گئی ہوگی. ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے سبق میں، اس میں ہم مرکب کی دوسری قسم پڑھیں گے. مرکب مفید ہم نے پڑھ لیا، مرکب مفید کی 2 اقسام ہم نے مکمل پڑھ لی ہیں الحمدللہ. جملہ خبریہ اور جملہ انشائیہ، اس کی 2 اقسام ہیں. جملہ خبریہ کی آگے 2 اقسام پھر ہیں، جملہ اسمیہ اور جملہ فعلیہ. اور جملہ انشائیہ کی 10 اقسام ہم نے پڑھ لی ہیں. امید ہے انشاءاللہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوں گی. ملتے ہیں اگلے سبق میں. مرکب کی دوسری قسم غیر مفید، اس کے بارے میں انشاءاللہ ہم پڑھیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.